تاریخہ یہ زن اخ بوڑ بزرگ تو ولی کامل تہندس درگاہس پہ نظیر دن آمت تو امک خدمت گزار ناو بشیر احمد صاحب تہ کیا ناو بشیر احمد بشیر احمد دوبی دوبی ماشاء اللہ تو یہ کیا ون یتھ آباد یہ خان صبن ایریا تحصیل خان صاحب تو یتھ گامس ونان ڈبی پورہ اصلی سے یتھ ونان ڈبی پورہ ڈبی پورہ مگر لوگ زانا یارکھا سا یارکھا اپور کن ڈبی پورہ یپور کن لوگ زانا یارکھا سا اس زیارت یتنس یہ سید شاہ یعقوب بخاری رحمت اللہ علیہ آمت یور شاہر بصر پہ شاہر بصر پہ آمت سید شاہ یعقوب بخاری یہ تو اس جنگل حض یہ اس جنگل ایریا برہمس ٹائمس مز کہ سان جدن اجدادن پتہ اس پور پتہ کی تو تمہ نشانی سے ون تنگل یار توے ات ون یتھ من سر یور یار کا تو ویسے امس بزرگان دین سن سہند وسالت ستھ تو مسجد شریفن تنس بنوم اس جامع مسجد جامع مسجد کہ بہ ون تھی اخ یہ بوجھو تھی اخ نو کتھا چونکہ کشمیر مز خاص کر بہت پنہ کشمیر وادی ہن کت فی گامس مز ترے ترے جمعہ بالکل چاہے حنفی چاہے شافی چاہے کس تھی مگر زز ترے ترے کن جائے حنفی تہ جمعہ مگر ماشاء اللہ اللہ تعالیٰ نے اخ ایریا کرم یہ ونکس اہس اٹھن گامن اپو جمعہ اٹھ گام یت پران کہ کمہ وسات بزرگان دین سید شاہ یعقوب بخاری رحمت اللہ آمت آمت بسنے یہ یوتن آمت اس بڑ رونقی اس بڑ تاج اتھ ووتمت یوت یہ یور آئے تو امہ پتہ نیو اس کرس سرسے نمن اٹھن گامن کن جائے جمعہ لگان ویس پتہ یت گامس ناو تہ کورمت